تمام پرجنرالے اپنے اسلام کی خدمت میں اس مبارک موقع کی مبارکبادی دیتے ہوئے کیونکہ خاتون جنت جزاک الرسول تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکلوتی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جنم دن ہے ان کی یوم ولادت ہے اس میلاد کی مبارکبادی تمام دنیا اسلام تمام محبان محمد والے محمد علیہ السلام تمام کلمہ گویوں کی خدمت میں عرض کرتے ہوئے اس پروگرام کی ابتدا کے لیے میں اپنے عزیز جناب ناظم علی صلی اللہ علیہ وسلم سے دہر کی تلاوت کروں گا تلاوت کی اپیل کروں گا اور مولانا رضوان اللہ پر Oh!
اسلام چاہیے ہمیں ایمان
ہر ہر عمل پہ مرضی سبحان چاہیے. بطور خاص ایک ایک شعر پہ توجہ بتائی ہوں چاہیے, بطور خاص Thank you.
téléphonien, puis il vient. Zehra ka